ابو زبير پوری محبت نال آواز آنی چاہیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ میرے مرشد کریم میرے قبلہ پیر صاحب تشریف فرما ہے آپ کا پسندیدہ کلام میں وہیں سے آغاز کر رہا ہوں اس شریف جڑا بھی آیا خوش بیٹھا ہے ٹھیک ہے موسم بھی خوبصورت ہے سامنے ساڈے پیر ساڈے قبلہ پیر صاحب تشریف فرمائے آپ کا چہرہ ویکھو حضور دی آل تشریف فرمائے اگر میں کہاں کہ تھی سبحان اللہ کہنا ہے تو کنی اچھی کہنا ہے ذرا زور نہ کہو سبحان اللہ سبحان اللہ دعا کا وقت ہے پورے زور نال آواز ہے اچھی کہو سبحان اللہ میں ایسے کلام تو آغاز کر رہے ہیں آواز ہے سب کی ایک آواز ہوگی بڑی ہے سبحان اللہ سبحان بیٹھے ہو یار سبحان اللہ کے صدا تو پورے زور سے آیا پورے زور سے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس سورت سورت نام میں جانا کھا جانا کھا کے جان جہانا کھا جانا کھا کے جان جہانا کھا سچیا کھا تیرا بدی میں شان شان تو شان سب بڑیا اس سورت نام میں جانا تھا اس سورت نام میں جانا تھا جانا تھا کہ جان جا سجیا تھا تیرا بدی میں جانا سجیا تھا تیرا بدی میں جس شان تو شان سب بڑیا آواز ہر تھو سارے جان سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ حضور فخر ملنے غلام حج چکے گئے اس سورت نام
Sa
اللہ